अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। जैसे कि 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन गुज़र चुका है और अल्लाह का शुक्र है कि ये इलेक्शन पुरअमन रहा किसी भी हादसे से। तो अब हम बात करेंगे अपने हलका NA 82 और PP 71 से, जहाँ पर एक कांटेदार मुकाबला था। तो एक बार फिर भरत ख़ानदान ने जो दोबारा MPA की सीट तो वो मुसलसल जीतते आ रहे थे, लेकिन MNA की सीट भी इस दफ़ा दोबारा दूसरी बार ये उन्होंने जीत ली है और दोबारा दोनों भाई एक MNA और दूसरा MPA की सीट पर मुंतखब हो चुके हैं। तो नाजरीन, ये थी मैं थोड़ा सा यहाँ पर एक तो आपको टोटल वोट का बताऊंगा, फिर ये बताऊंगा कि किस उम्मीदवार ने, जीतने वाले ने और हारने वाले ने कितने वोट लिए हैं। तो पहले मैं आपको जल्दी से ये बता दूं कि PP 71 के जो टोटल वोट हैं वो हैं जी 2,66,757। ये हैं टोटल वोट रजिस्टर। तो इसमें से जो मर्द के हैं वो हैं 1,41,804 और ख़वातीन के हैं 1,24,953। इसी तरह NA 82 के जो टोटल रजिस्टर वोट हैं वो हैं 5,63,116 और जिसमें से मर्द के हैं 2,58,879 और ख़वातीन के हैं 2,64,237। ये थे PP 71 और NA 82 के टोटल वोट और मर्द और ख़वातीन के जो वोट हैं। अब आ जाते हैं जो तीसरे नंबर पर जिसने गालबन दूसरे नंबर पर जिसने वोट्स लिए हैं NA 82 से, वो हैं हारून हसन पराचा तीसरे नंबर पर जो है। फिर उनके बाद आते हैं नदीम अफजल चांद, फिर आते हैं डॉक्टर मलक मुख्तार। हारून हसन पराचा ने ना तो वो आज़ाद उम्मीदवार थे तहरीक इंसाफ की तरफ से, उन्हें कोई कंपेन नहीं करने दी गई, ना कोई पैना फ्लैक्स लगाने दी, ना कोई रैली निकालने दी गई, ना कोई जलसा जुलूस, कुछ भी नहीं करने दिया गया। उसके बावजूद ये जो खामोश वोट था, जो इमरान खान से मोहब्बत करता था, जो इमरान खान ने कर्ज़ अवाम पर था, अवाम पर, वो अवाम ने अपना वोट दे के कास्ट किया। आज़ाद जो लोग, आज़ाद उम्मीदवारों को आज़ाद लोगों ने वोट देकर ये बताया है कि हमें ग़ुलामी नहीं मंजूर। तो हारून हसन पराचा ने NA 82 से 60,472 वोट हासिल किए हैं। ये सारा वोट इमरान खान को जाता है। इसके ऊपर नदीम अफजल चांद ने 87,349 वोट हासिल किए हैं और डॉक्टर मलक मुख्तार जो कि दूसरी बार MNA मुंतखब हो रहे हैं, उन्होंने 1,08,714 वोट हासिल किए हैं। तो ये है NA 82 का। अब हम बात करते हैं PP 71 का, जहाँ पर नईम हैदर पंजुथा, डॉक्टर मलक सुहेब अहमद भरत और फ़ारूक शाह जो कि आज़ाद उम्मीदवार थे और तहाद था इनका नून ग्रुप और नदीम अफजल चंद के साथ, उन्होंने कितने वोट लिए हैं? पीर फारूक साहब ने वोट लिए हैं 21,601 और नईम हैदर पंजुथा ने जो वोट लिए हैं, नईम हैदर पुछा जो लीगल एडवाइज़र था इमरान खान का, और इन्हें भी इलाके में इमरान खान इलाके में इन्हें भी नहीं कोई जानता था। जब से ये इमरान खान के साथ लगे हैं तो इन्हें पूरा पाकिस्तान जानता है और ये जितना वोट पड़ा है ये इमरान खान की मोहब्बत का वोट है। तो इन्हें वोट पड़ा है 49,076 और जो पहले नंबर पर जीतने वाले उम्मीदवार हैं मलक सुहेब अहमद भरत जो नून लीग के उम्मीदवार थे, उन्हें वोट पड़े हैं 55,050। ये थे PP 71 के। हम यहाँ पर थोड़ा सा आपको PP 72 के भी बता देते हैं कि PP 72 से जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे जैद गौरी, उन्हें पड़े हैं तीसरे नंबर पर, वो आए हैं 16,380 और दूसरे नंबर पर आए हैं जो तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार थे सुहेल अख्तर गुज्जर साहब, उन्हें 41,363 पड़े हैं वोट। और जो वहाँ से मुंतखब हुए हैं नून लीग का
جو امیدوار تھے منصور اعظم سندھو، انہیں 50,408 ووٹ پڑے ہیں جو وہ امیدوار جیتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھے ووٹ جو انہیں ووٹ ڈالے گئے ہیں لوگوں کی جانب سے۔ تو ناظرین تھوڑا سا میں مزید جہاں یہ بتا دوں کہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ جو حاصل کی سیٹیں وہ آزاد امیدوار تحریک انصاف کے تھے، اس کے بعد پی ایم این مسلم لیگ نون، اس کے بعد پیپلز پارٹی ایم کیو ایم، اور لیکن کہیں جگہوں پر لوگوں کے جو اعتراضات ہیں، جو انہوں نے مختلف جگہ ریٹس کی ہیں کہ دھاندلی نہیں دھاندلا ہوا ہے، جھرلو پھرا ہے، تو کہیں جگہ پر اب آج فیصلے بھی عدالت کی طرف سے آنے ہیں کہ کون جیتا ہے اور کیا فیصلہ آتا ہے۔ جہاں پر دھاندلی ہوئی ہے اس کا کیا رزلٹ آئے گا، دوبارہ گنتی ہوگی، کیا آر او آفس میں اس کو رزلٹ کو چینج کیا گیا ہے۔ مختلف جگہوں پر سوشل میڈیا کی سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی اپلوڈ ہوئی ہے، دھاندلی ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ تو ناظرین یہ تھا حلقہ N82 اور PP71 کا، جہاں پر لوگوں نے اپنا فیصلہ سنایا ہے۔ تو میں یہاں یہ بات آگے جیسے کر رہا تھا کہ جو تحریک انصاف کے آزاد امیدوار تھے انہیں بالکل کوئی جلسہ، کوئی ریلی، کوئی جلوس نکالنے کی اجازت قطعاً نہیں تھی، کوئی جھنڈا، کوئی پینا فلیکس لگانے کی نہیں اجازت تھی۔ اس کے باوجود خان کی محبت جو عوام کے دلوں میں تھی، جو خاموش دفعہ نکلا ہے، ان لوگوں نے، ان بندوں نے، ان بچیوں نے، ان بچوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے جو زندگی میں ووٹ کاسٹ نہیں کرتے تھے۔ تو لیکن انتظامیہ کی طرف سے رات 12 بجے تک سیاستدانوں کو بتایا گیا ہے کہ یہ آپ کی اوقات ہے، اس کے بعد عوام کو بتایا گیا ہے کہ آپ کی ووٹ کی یہ اوقات ہے کہ ہم جسے چاہیں وہی منتخب ہوگا، وہی صدر بنے گا، وہی وزیر اعظم بنے گا، وہی وزیر اعلیٰ پنجاب یا دوسرے صوبوں میں بھی بنے گا۔ تو یہ ووٹ عوام نے کاسٹ کر کے ویسے تو بتا دیا ہے کہ ہم آزاد ہیں، ہمیں آزادی چاہیے، ہمیں اس غلامی سے نکالیں، ہمیں اس غلامی سے نکلنا ہوگا۔ تو اسی طرح عوام کو ہر بار آزادی کے لیے، اپنے حق کے لیے نکلنا ہوگا اور اپنی آزادی کے لیے یہ جنگ لڑنی ہوگی، اور یہ جنگ اسی طرح لڑی جا سکتی ہے کہ آپ اپنا ووٹ کاسٹ کریں، بھاری اکثریت سے ہر بار نکلیں اپنے گھر سے جب بھی الیکشن ہو، چاہے وہ جنرل الیکشن ہو، بلدیاتی الیکشن ہو، اور اپنی ذات پات سے، اپنی برادریوں سے ہٹ کر ووٹ کاسٹ جس طرح اس دفعہ آپ نے کیا ہے اسی طرح کریں۔ میں نے دیکھا ہے، میں نے سنا ہے کہ اس دفعہ گاؤں میں بھی برادریوں سے بالا تر ہو کر لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے۔ تو یہی ووٹ کاسٹ آپ جب ان چیزوں سے بالا تر ہو کر کریں گے، نالیاں گلیاں تھانہ کچہری سی سیاست سے ہٹ کر ووٹ کاسٹ کریں گے، تو یقیناً اس ملک میں بھی تبدیلی دور نہیں ہے، جلد انشاءاللہ آئے گی، اور یہ غلامی کی جو زنجیریں ہیں یہ ٹوٹیں گی، اور جو خوف کے بت ہیں یہ بھی ٹوٹیں گے۔ تو انشاءاللہ جیسے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین والا جو معاملات ہیں وہ بھی انشاءاللہ ہیں کہ ہم اللہ کی ہی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے مدد مانگتے ہیں، اور یقیناً اللہ سے ہی مدد مانگنی بھی چاہیے، وہ ہی مدد کرنے والا ہے۔ تو ناظرین اسی بات کے ساتھ میں اب کے لیے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ جلد ہی ایک نئی اور معلومات، نئی سوچ کے ساتھ اور نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اب کے لیے السلام علیکم۔